बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद नईम और आज डिजिटल मार्केटिंग की एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हैं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि डिजिटल मार्केटिंग एक्चुअली है क्या, उसकी तारीफ़ कैसे की जाती है, किन लोगों को करनी चाहिए और उससे क्या फ़वाइद हासिल हो सकते हैं और इसकी अक़साम क्या हैं। ये बारी बारी हम चीज़ें देखेंगे। वैसे तो मैंने पिछले एक वीडियो में आपको बता दिया था तारुफ पूरा कि डिजिटल मार्केटिंग क्या है और उससे क्या फ़ायदे हासिल होते हैं, लेकिन जब हम इंटरनेशनली काम करेंगे, अगर आप इससे अर्निंग करना चाहेंगे और फ्रीलांसिंग के ज़रिए कुछ पैसे कमाना चाहेंगे, तो फिर आपको उसकी बेसिक्स का पता होना चाहिए कि डिजिटल मार्केटिंग की तारीफ़ क्या है, कौन से चैनल्स के ज़रिए हम इंटरनेट के ज़रिए जो है इंट्रोडक्शन करवा के ब्रांड्स को और पैसे कमा सकते हैं, और फिर उसकी तारीफ़ के साथ साथ उसकी अक़साम क्या हैं, आपको किस शोबे में काम करना ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो टेक्निकली भी थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। तो आज की वीडियो का मकसद जो है वो आपको स्ट्रॉन्ग करना है, ना सिर्फ प्रैक्टिकली बल्कि थ्योरेटिकली भी। तो आइए इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। लेकिन इससे पहले कि हम अपनी वीडियो का आगाज़ करें, तमाम वो दोस्त जो इस चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ नज़र आने वाले बेल के आइकन पर क्लिक करना मत भूलें। इससे ये होगा कि हमारा एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप एस्टेब्लिश हो जाएगा। जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा और आप उससे भरपूर फ़ायदा हासिल करेंगे। तो अब चलते हैं अपने असल टॉपिक की तरफ कि डिजिटल मार्केटिंग एक्चुअली है क्या। तो सबसे पहले तो मैं आपको इसकी तारीफ़ बताऊंगा कि डिजिटल मार्केटिंग है क्या। यहाँ देखें लिखा हुआ है कि डिजिटल मार्केटिंग आल्सो कॉल्ड ऑनलाइन मार्केटिंग। तो डिजिटल मार्केटिंग और ऑनलाइन मार्केटिंग जो है वो एक ही चीज़ है। इसी तरह कहा जाता है डिजिटल मार्केटिंग इज़ द प्रमोशन ऑफ ब्रांड्स। ये ब्रांड्स की प्रमोशन के लिए काम आती है। टू कनेक्ट विद पोटेंशियल कस्टमर्स, और आप अपने उन कस्टमर्स तक पहुंचने की कोशिश करते हैं जिनके मुतलका वो ब्रांड्स हैं, यूजिंग द इंटरनेट के ज़रिए एंड अदर फॉर्म्स ऑफ डिजिटल कम्युनिकेशन, और डिजिटल कम्युनिकेशन के जो दूसरे ज़राए हैं उनके ज़रिए। यानी आपने एक ब्रांड की इंफॉर्मेशन उसके मुतलका लोगों तक पहुंचानी होती है। यानी जिस किस्म का ब्रांड होगा, अगर ब्रांड फीमेल्स का है तो आपने उस एज की फीमेल्स तक इसका पैगाम पहुंचाना है। अगर ब्रांड जो है वो स्टूडेंट्स से मुतल्लिक़ है तो आपने किन शहरों में किस एज ग्रुप को वो ब्रांड की इंट्रोडक्शन देनी है, ये डिजिटल मार्केटिंग का असल मकसद होता है। आगे हम मज़ीद देखते हैं जी कि इसमें कौन कौन से चैनल्स इस्तेमाल हो सकते हैं, कम्युनिकेशन के कौन कौन से ज़राए हैं। उसमें ईमेल भी है, उसमें सोशल मीडिया भी है, जैसे ट्विटर है, आपका फेसबुक है, आपका इंस्टाग्राम है, आपका यूट्यूब है, व्हाट्सएप भी है। ये सारे ज़राए हैं जिनके ज़रिए आप अपने क्लाइंट्स को टच करेंगे। इसके अलावा वेब बेस्ड एडवर्टाइजमेंट, यानी कि जब आपकी एक वेबसाइट होती है जिसमें ब्लॉग्स भी शामिल हैं या किसी भी मकसद के लिए वेबसाइट एक बनती है, उस पर भी देखा होगा आपने मुख्तलिफ़ किस्म के इश्तहारात चलते हैं। ये भी क्या है, ये डिजिटल मीडिया की एक फॉर्म है। उसके बाद मल्टी मीडिया मैसेजेस, यानी बाज़ मैसेजेस ऐसे होते हैं जिसमें आपकी वीडियोस भी शामिल होती हैं, एनिमेशंस भी शामिल होती हैं, आपकी वॉइस भी शामिल होती है। तो ये सारी की सारी चीज़ें डिजिटल मार्केटिंग के ज़ुमरे में आती हैं। आगे हम बात करेंगे व्हाट डू डिजिटल मार्केटर्स डू। जो डिजिटल मार्केटर्स होते हैं वो करते क्या हैं, बेसिकली उनका काम क्या होता है। डिजिटल मार्केटिंग जो है वो डिजिटल चैनल्स को इस्तेमाल करके आपके एक्चुअल कस्टमर्स तक पहुंचते हैं। यानी ये नहीं होता कि आपका ब्रांड तो फ़र्ज़ करते हैं किसी एक ख़ास एज ग्रुप के साथ है या किसी एक ख़ास जेंडर से मुतल्लिक़ है तो उसका पैगाम सबको पहुंचता जाए। अगर आपका जो प्रोडक्ट है वो टीन एजर्स के लिए है, अगर वही प्रोडक्ट का मैसेज अगर आप 60 साल की उम्र वाले बंदे को देंगे तो उसका आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। अब एक प्रोडक्ट जो है वो टीन एजर्स के लिए है और मेल के लिए है, और अगर आप उसका पैगाम फीमेल्स तक जाएगा और उस एज ग्रुप में नहीं जाएगा, उस जेंडर को नहीं जाएगा, तो आपका जो प्रोडक्ट है या आपकी जो ब्रांड है वो मुतलका नताइज हासिल नहीं कर सकेगा। लिहाजा डिजिटल मार्केटिंग का ये काम है, डिजिटल मार्केटर का ये काम है कि वो आपके ब्रांड के मुताबिक आपके कस्टमर्स को तलाश करे और उन तक ही आपका पैगाम पहुंचाए। दूसरा, बिल्ड ब्रांड अवेयरनेस। आपका जो ब्रांड है उसका लोगो, उसकी शक्ल, उसकी प्रोडक्ट मुख्तलिफ ज़राए के ज़रिए लोगों में अवेयर करे, उनको अवेयरनेस पैदा करे, वो बार बार चीज़ें उनकी नज़रों से गुजरें। सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ़ किस्म के सोशल मीडिया पर फ़र्ज़ करते हैं आप इंस्टाग्राम चला रहे हैं तो आपके सामने एक लोगो आ रहा है, आप यूट्यूब चला रहे हैं फिर भी वो लोगो आ रहा है, अगर आपने फेसबुक का इस्तेमाल किया फिर भी वो लोगो आ रहा है, किसी जगह स्टोरी देखी है तो फिर भी एक ब्रांड की लोगो आ रहा है। तो ये क्या है, ये ब्रांड अवेयरनेस है जो क्रिएट करते हैं डिजिटल मार्केटर्स। इसके अलावा जी वो किसी भी प्रोडक्ट को और उनकी सर्विसेज को या किसी के ब्रांड को प्रमोट करते हैं, लोगों तक पहुंचाते हैं मुख्तलिफ ज़राए से।
یہ کام ہوتے ہیں ڈیجیٹل مارکیٹر کے۔ اگر ہم اس میں مزید دیکھیں، ان آرڈر ٹو پروموٹ برانڈز، جب وہ برانڈز کو پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں، دے یوز اے یونیک کمبینیشن آف پلاننگ، مختلف قسم کی پلاننگ کرتے ہیں، یعنی کہ کس وقت ہماری جو آڈینس ہے، جو متعلقہ ٹارگٹ آڈینس ہے، وہ آن لائن ہوتی ہے، کب وہ آن لائن نہیں ہوتی ہے، کس چیز کو دیکھنا پسند کرتے ہیں، کلر سکیم کون سی ہے۔ جیسے فرض کرتے ہیں آپ کو یوتھ کی پروڈکٹ ہے تو اس میں اگر آپ اورنج کلر کا استعمال کریں گے تو ڈیفینیٹلی وہ یوتھ کو اٹریکٹ کرتا ہے۔ اگر آپ کی کوئی فیمیل کی پروڈکٹ ہے، اپنی پروڈکٹ کے اندر اگر آپ پنک کلر استعمال کریں گے تو وہ اٹریکٹ کرتا ہے، پنکش کلر جو ہے وہ فیمیل پروڈکٹس کے لیے۔ تو یہ ساری چیزیں پلاننگ کے زمرے میں آتے ہیں۔ کریٹیوٹی، یعنی آپ جو ایک ایڈ تیار کر رہے ہیں، جو آپ چیز لوگوں کو دکھانا چاہ رہے ہیں وہ کریٹیو ہو، لوگ اس کو دیکھ کر اٹریکٹ ہو، اس میں جو کلرز اسکیم استعمال کی ہے وہ زبردست ہو، پہلی ہی نظر میں دیکھتے ہوئے آپ کی پروڈکٹ کی طرف لوگوں کا دھیان جائے۔ مختلف قسم کی اپنے تصاویر کا اگر استعمال کرنا ہے تو متعلقہ تصاویر استعمال کریں، امیجز کا استعمال کریں، اور کلرز کمبینیشن ایسے ہوں کہ آپ کا پروڈکٹ جو ہے وہ نظر آئے۔ اسی طرح اسٹریٹجی بناتے ہیں کہ کس قسم کے لوگوں تک ہم نے پیغام پہنچانا کیسے ہے، کس شہر میں اس پروڈکٹ کی ڈیمانڈ ہے، گاؤں والے اس کو زیادہ پسند کرتے ہیں یا شہر والے پسند کرتے ہیں، کس ایریے میں کس لینگویج کو بولنے والے، کس قسم کے جو کسٹمز ہیں وہ رکھنے والے لوگ اس کو پسند کرتے ہیں۔ یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں ڈیجیٹل مارکیٹرز، اور پھر اپنے پروڈکٹ کو متعلقہ کسٹمرز تک پہنچاتے ہیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کا پیسہ کم لگتا ہے اور اویئرنیس لوگوں میں زیادہ ہوتی ہے۔ تو یہ ہے ڈیجیٹل مارکیٹر کا کام۔ اب ہم بات کریں گے کہ ٹائپس آف ڈیجیٹل مارکیٹنگ کون سی ہیں، یعنی ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں کون کون سی چیزیں شامل ہوتی ہیں۔ ان کی باری باری ہم ابھی تو صرف نام دیکھیں گے، لیکن باری باری ان فیوچر میں اس کو ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے۔ تو سب سے پہلے ہے SEO، یعنی سرچ انجن آپٹیمائزیشن۔ اب یہ کیا ہوتی ہے، کیسے کرنی ہے، کہاں استعمال ہوتی ہے، اس کے بارے میں ابھی ہم ڈیٹیل میں آگے چل کے بات کریں گے۔ تو آج صرف ہم نے ڈسکس کرنا ہے کہ ٹائپس کون سی ہیں۔ دوسری ہے سوشل میڈیا مارکیٹنگ۔ سوشل میڈیا تو آپ جانتے ہیں، اس کے ذریعے جو مارکیٹنگ کرنا ہے وہ بھی ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا ایک پورشن ہے۔ اسی طرح کانٹینٹ مارکیٹنگ، آپ مختلف قسم کے کانٹینٹ لکھ کے، آڈیو کے ذریعے بھی ہو سکتا ہے، ویڈیو کے ذریعے بھی ہو سکتا ہے، ٹیکسٹ کے ذریعے بھی ہو سکتا ہے، اپنی مارکیٹنگ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح PPC یعنی پے پر کلک، یعنی اگر آپ کسی ایک ایسا اشتہار لگاتے ہیں، اگر اس پہ کوئی کلک کرے تو آپ اس کو پے کر رہے ہوتے ہیں، یا آپ کسی پر ایسی جگہ پر کسی کو فوکس کروائیں کہ وہ کلک کرنے پہ مجبور ہو جائے، تو اس کو کہتے ہیں PPC یعنی پے پر کلک۔ تو یہ بھی ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا ایک حصہ ہے۔ اسی طرح ایفیلیٹ مارکیٹنگ، جس میں آپ اپنے دوستوں کو، جاننے والوں کو کسی پروڈکٹ کو متعارف کرواتے ہیں اور اس کے اگینسٹ ہم ان کو کچھ پے کرتے ہیں، یہ بھی ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا حصہ ہے۔ انفلوئنسر مارکیٹنگ، یعنی بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے سوشل میڈیا پر بہت سارے سبسکرائبرز ہوتے ہیں، بہت زیادہ فالوورز ہوتے ہیں، اور ان کا ایک انفلوئنس یعنی ایک اثر ہوتا ہے اپنی آڈینس کے اوپر۔ تو وہ جب آپ کی پروڈکٹ کو انٹروڈیوس کرواتے ہیں، اس کے بارے میں بتاتے ہیں، اس کی تعریف کرتے ہیں، تو ان کے جو فالوورز ہوتے ہیں وہ بھی اس پروڈکٹ کے بارے میں جان جاتے ہیں اور اس کو پرچیز کرتے ہیں، یا اس کے کم از کم اس کے بارے میں جاننے کی مزید کوشش کرتے ہیں۔ تو اس کو کہتے ہیں انفلوئنسر مارکیٹنگ۔ تو یہ بھی ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا ایک حصہ ہے۔ ای میل مارکیٹنگ، یعنی آپ مختلف آرگنائزیشنز کو بذریعہ ای میل اپنے برانڈ کی، اپنے پروڈکٹ کی یا اپنی سروسز کی انفارمیشن دیتے ہیں۔ تو یہ بھی ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے۔ اسی کے علاوہ آخر پہ ہے موبائل مارکیٹنگ۔ یہ بہت زیادہ ان ہو گئی ہے، چونکہ اب ہر بندہ موبائل کے ساتھ کنیکٹ ہے، ہر بندے کے ہاتھ میں موبائل ہے، وہ تقریباً دن میں 24 گھنٹے اپنے پاس موبائل رکھتا ہے، وہ کہیں بھی گیا ہو تو اس کے پاس موبائل ہوتا ہے۔ تو موبائل فون مارکیٹنگ جو ہے یہ بھی ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا حصہ ہے اور بہت زیادہ افیکٹو ہے، کیونکہ آپ اپنا پیغام بہت جلد تیزی سے دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو یہ ہیں ٹائپس آف ڈیجیٹل مارکیٹنگ۔ اب جو بات رہتی ہے وہ یہ کہ اگر اتنا کمپلیکیٹڈ ہے یا اتنی مشکل الفاظ ہیں تو کر کون سکتا ہے؟ تو کیا یہ مشکل ہے؟ تو میں اس کا آنسر دیتا ہوں، بلکہ میں نہیں دیتا، بہت سارے جو ہے وہ جو ڈیجیٹل مارکیٹرز ہیں، جو ایکسپرٹس ہیں، وہ اس کا آنسر کرتے ہیں۔ وہ کیا کہتے ہیں؟ موسٹ انڈسٹری ایکسپرٹس ایگریز ڈیٹ، یعنی انڈسٹری کے جو ایکسپرٹس ہیں وہ اس چیز پہ متفق ہیں، فاؤنڈیشنل ڈیجیٹل مارکیٹنگ اسکلز آر ناٹ ہارڈ ٹو لرن، ان کو سیکھنا قطعاً کوئی مشکل نہیں ہے۔ However, تاہم it can be challenging to master those skills to put them to effective use in digital marketing campaigns۔ وہ کہتے ہیں سیکھنا تو مشکل نہیں ہے، بعد میں اس کی پلاننگ کرنا کہ کب ہم نے کس چیز کا استعمال کر کے لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنا ہے، اس کی پلاننگ کرنا چیلنجنگ ضرور ہے، یعنی آپ کو کریٹو مائنڈیڈ ہونا پڑے گا۔
آپ کو سوچ سمجھ کے کام کرنا پڑے گا، اور ایک افیکٹو جو رزلٹ لینے کے لیے آپ کو پوری تیاری کے ساتھ کام کرنا پڑے گا۔ یہ چیلنجنگ ضرور ہے، یعنی سیکھنا چیلنجنگ نہیں ہے، لیکن اس کو اپلائی کرنا جو ہے وہ چیلنجنگ ہے۔ اس کے علاوہ جی ہم نے یہ آج صرف اور صرف دیکھا ہے کہ مارکیٹنگ، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کیا ہے، اس کی تعریف کون کر سکتا ہے، مشکل ہے کہ نہیں ہے، اس کی اقسام۔ تو میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی بھی کویسچن آتا ہے تو نیچے کمنٹ باکس میں مجھے کمنٹ کریں، میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کو رپلائی کروں گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجئے۔ ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں کچھ نئی چیزوں کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔